माइक पे आए अली बानूर और आकर तकरीरी मुकाबले में अपने ख्याल का इजहार फरमाएं। الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص صدق الله العظيم ارشاد بائی تعالیٰ ہے اللہ کو اپنے وہ بندے محبوب ہیں جو اس کی راہ میں ایسے صفے باندھ کر لگتے ہیں جیسے سیسا پلائی ہوئی دیوار صدر ذوالفقار نے کہا اور کیا بچوں السلام علیکم میری طرف سے آپ سب کو یوم آزادی پاکستان مبارک آج مجھے تقریر کے لیے جو عنوان دیا گیا ہے وہ ہے میں ڈٹا ہوا ہوں محاذ پر علی بکار یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے کہ مسلمان قوم ایک غیور اور بہادر قوم ہے جس نے صدیوں اس دنیا پر حکومت کی ایک ایسی قوم جسے کہیں زبان نہ تھا رزم میں بزم میں عرش پہ فرش پہ ہواؤں میں فضاؤں میں میرے سامنے وہ شاندار ماضی ہے جہاں گھوڑوں کی تاپیں جیت کا پیغام لاتی ہیں جہاں موجوں پہ چلنا مومنوں کی شان بڑھاتا ہے جہاں تیغِ ایوبی دشمنوں کا سر اڑاتی ہے جہاں تپتے صحرا میں احد سنائی دیتا ہے جہاں ابن علی کا کربلا میں صبر دیتا ہے ایک ایسے ماضی کو دیکھ کر میرے لبوں پر بے ساختہ یہ الفاظ آتے ہیں کہ میرا دشمن مجھے کمزور سمجھنے والا مجھ کو دیکھے کبھی تاریخ کے آئینے میں میں نے ہر دور میں توڑا ہے رونق کا طلسم میں نے ہر دور میں ایک باب نیا لکھا ہے بہتے ظلم و ستم میری روایت نہیں مجھ کو میدا سے پسپائی کی عادت ہی نہیں عرصہ بدر میں کردار نبی ہوتا ہوں دشت کربل ہو تو ابن علی ہوتا ہوں لیکن علی بکار افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ جب قوم نے بزرگوں کے اقوال پر عمل کرنا چھوڑ دیا تو ان پر ایسے حکمران مسلط ہوئے جو اپنی جھوٹی سیاست کو چمکانے کے لیے لہو کی ندیاں بہانا لازم و ملزوم سمجھتے تھے جب اللہ کی تلوار کو نیموں میں ڈال دیا تو یورپ امریکہ کے فرنگی نا خدا ایسے قابض ہوئے کہ مسلمانوں کو سودا کوریوں میں کرنے لگے جب اللہ رسول اور قرآنی تعلیمات کو بڑھا دیا تو بحاشی اجانی اور کرپشن کی اس طرح آگ بھڑ کی کہ سب کچھ جلا کر غائب کر دیا جب ظالم اور جابر کے سامنے خاموشی اختیار کر لی تو ظلم نے اپنے پنجے محفوظ کر لیے لیکن علی بکار ان اندھیروں میں بھی منظر پر پہنچا جا سکتا ہے کیونکہ ارشاد بائی تعالیٰ ہے وَلَا تَحِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَلَا تُمُ الْعَالَوْنَا اَيَنْكُوْ تُمْ مُؤْمِنِينَ اور مایوس نہ ہو اور غم نہ کرو اور تم ہی غالب ہوگے اگر مومن ہو دوار بن کر ڈٹا رہا تاکہ اس پاکستان میں ایک
मेरे पाकिस्तान की इज्जत का परचम बुलंद हो। मैं असूल हूँ, मैं किरदार हूँ, मैं मजलूम और मजदूर के लिए धार और दिलजोई का सबब हूँ, मैं सालिम के लिए नंगी तलवार हूँ और मुझे यूनान में जावेद असलम अरन के नाम से जाना पहचाना। क्योंकि मैं अपने महाज पर डटा हूँ।